اور इन तमाम मुबारक वजूदों का सबसे पुरस्कार पहलू वो तीसरा डायमेंशन है कि जिसको हम रूहानियत या स्पिरिचुअल डायमेंशन कहते हैं। ये तमाम गैर मामूली रूहानी वजूद थे। इनकी तमाम तर फिक्र, सोच, वजूद, कल्ब और ईमान का मरकज अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक गहरा रूहानी ताल्लुक था, या ये बजाते खुद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक करीबी रूहानी ताल्लुक रखते थे, या फिर ऐसे लोगों की निगाहों में थे जिनका ताल्लुक हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहुत करीबी और गहरा था। देखिए, वो तमाम वाकयात हमारे सामने हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नूरुद्दीन जंगी को आकर खुद बिशारत देते हैं और हुक्म देते हैं कि मदीना एक्सपीडिशन करो कि जहां पे सलीबी मदीने में फसाद बर्पा करना चाह रहे हैं। ये बराह रास्त कमांड हुजूर के दरबार से नूरुद्दीन जंगी को आती है और नूरुद्दीन जंगी बरसों अपने नसीब पर रश्क करते फिरते हैं, मस्ती तारी रहती है उन पर, उस करम की वजह से कि जो हुजूर ने उन पर किया था। तारिक बिन ज़ियाद को ख्वाब में हुजूर की ज़ियारत होती है और स्पेन फतह करने की बिशारत दे दी जाती है। सुल्तान मोहम्मद फातेह को अबू अयूब अंसारी रजी अल्लाह ताला अन्हु की तरफ से बिशारत मिलती है। सुल्तान मोहम्मद गौरी को निजामुद्दीन औलिया की तरफ से बुलाया जाता है। अहमद शाह अब्दाली को शाह वलीउल्लाह तलब करते हैं। एक बहुत गैर मामूली रिलेशनशिप हम देखते हैं इस तमाम जियोपॉलिटिक्स में स्पिरिचुअल डायमेंशन का, कि जहां पे ये जनरल और ये कमांडर बजाते खुद या तो रूहानी वजूद होते हैं या रूहानी वजूदों के कब्जे में उनकी तायद के साथ उनके हुक्म के तहत ऑपरेट कर रहे होते हैं। ये डायमेंशन इनको गैर मामूली पुरस्कार बनाता है। ये वो डायमेंशन है कि जो कभी जाहिर हो जाता है और कभी जाहिर नहीं होता। लेकिन याद रखिएगा, हर शख्स जिसने इस्लाम की खिदमत की है, जिसको अल्लाह ने अपने इंस्ट्रूमेंट के तौर पर इस्तेमाल किया है, उसमें यह सबसे ज्यादा इंटेंस स्पिरिचुअल डायमेंशन होता है। देखिए, जिस तरह हमने ये बात की कि तमाम जनरल्स या कायदीन के पीछे कोई रूहानी ताकत होती है, तो तारीख़ इस्लाम की मिसालों में इसकी एक गैर मामूली मिसाल पाकिस्तान बनने से पहले उस वक्त नजर आती है कि जब एक रूहानी वजूद अल्लामा इकबाल, एक उस वक्त के मुसलमान कायद मोहम्मद अली जिन्ना कायद आज़म के पीछे आकर अपनी रूहानी तायद देते हैं। वो सिर्फ फिक्र और सोच नहीं देते, वो एक रूहानी मदद भी पीछे से देते हैं। अल्लामा इकबाल के मकाम को हम सिर्फ फलसफी और शायर के तौर पर जानते हैं, या थिंकर, फिलोसोफर। उनका रूहानी मकाम क्या है, ये बहुत कम लोगों को मालूम है, और जो साहिब नज़र, साहिब बसीरत जानते हैं, वो अल्लामा इकबाल के इस राज से ज्यादा पर्दा नहीं उठाते। अल्लामा इकबाल उन शाहीनों का, उन गाजियों का तारुफ अपनी शायरी में कराते हैं। अल्लामा इकबाल को दोबारा गौर से पढ़िएगा जाके। वो कौम जो अल्लामा इकबाल से फायदा ना उठा सके, वो कौम जो अल्लामा इकबाल के दर्द, उनकी नसीहत, उनके नाले, उनकी मोहब्बत, उनके प्यार, उनके इश्क को ना समझ सके और उस तारीख को ना पढ़ सके कि जो अल्लामा इकबाल अपने कलाम में बता रहे हैं, तो याद रखिएगा उस कौम का जोग्राफिया तब्दील हो जाएगा, वो बदनसीब कौम होगी। अल्लामा इकबाल से बड़ा तोहफा इस उम्मत मुस्लिमा को 20वीं सदी के आगाज में जो दिया गया, इससे बड़ा तोहफा दोबारा नहीं मिला अभी तक। कहारियो, गफ्फारियो, कुद्दूसियो, जुबरूत, ये 4 अनासिर हो तो बनता है मुसलमान। कोई अंदाजा कर सकता है उसके जोर बाजू का कि निगाह मर्द मोमिन से बदल जाती हैं तकदीरें, या वसत अफलाक में तकबीर मुसलसल, या पैवस्त जमी पे तस्बीह मनाजात। वो मसलक मर्दान खुदा गाओ खुदा मस्त, ये मजहब मुल्ला जमादात और नबातात। ए ला इलाह के वारिस, बाकी नहीं है तुझ में गुफ्तार दिल बराना, किरदार काहिराना। एक गैर मामूली क्वालिटी जो अल्लामा इकबाल अपनी शायरी में बर्द मोमिन, बंदे मुजाहिद की बताते हैं, वो बैलेंस ऑफ कंट्रडिक्शंस है। कुरान इसको रहमा बैनहुम व शुद्दा उल कुफ्फार के तौर पे बयान करता है कि आपस में इंतहाई रहीम और कुफ्फार पे इंतहाई शदीद हो। महफिल यारां तो रेशम की तरह नर्म हो, रज़्म हक़ व बातिल तो फौलाद है मोमिन। यही वो तारुफ है जो उस ईसाई राहिब ने कराया था मुसलमानों का, कि जब वो सैयदना खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हु की फौज से निकल कर जाता है और मुसलमानों का हाल अपने बादशाह को बताता है। रुहबान बिल लैल फुरसान बिन नहार, रात के वक्त देखो तो राहब नजर आते हैं, लगता है दुनिया से कोई वास्ता नहीं, दिन में इनसे बड़ा शहसवार कोई नहीं है। ये बैलेंस ऑफ कंट्रडिक्शन इस हर उस वजूद में लाजमन होता है कि जो अल्लाह के इंस्ट्रूमेंट के तौर पर काम करता है। एक और डायमेंशन इस वजूद की जो गैर मामूली रूहानियत,
اس قدر اونچا مقام کہ اپنی تقدیر، اپنی تاریخ خود اپنی مرضی سے لکھتے ہیں، اللہ کی طرف سے انسٹرومنٹ ہو کر اتنے غیر معمولی وجود ہو جاتے ہیں، خود ہی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے۔ اس مقام پر بندہ مومن، بندہ مجاہد کی ہاں اور نہ میں رب اپنے فیصلے تبدیل کر دیتا ہے، اس کی مرضی سے تقدیریں لکھی جاتی ہیں۔ محمود غزنوی میدان جنگ میں جب ہارنے لگتے تھے تو جنگ چھوڑ کر سجدے میں چلے جاتے تھے اور وہاں جنگ کی بازی پلٹ دی جاتی تھی۔ یہ ایک مثال نہیں ہے، سینکڑوں مثالیں مرد مومن کی، ان کے اس روحانی تعلق کی کوئی اندازہ کر سکتا ہے اس کے زور بازو کا کہ نگاہ مرد مومن سے بدل جاتی ہیں تقدیریں۔ تقدیر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث شریف کے مطابق دعا سے بدلی جا سکتی ہے، اور ان مرد مومن کا ایسا تعلق اپنے اللہ سے تھا کہ اپنی تقدیریں اپنی دعاؤں سے یا کسی اور کی دعاؤں سے تبدیل کرا لیتے تھے۔ علامہ اقبال کا روحانی تعلق دیکھیے گا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کیا تھا۔ ان کا وہ شعر کہ جس نے پورے ہندوستان میں لوگوں کو رلا دیا تھا اور آج بھی رلاتے ہیں، وہ اس جذب، اس مستی اور اس تعلق کی نشاندہی کرتا ہے جو علامہ اقبال کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھا۔ ایسا شعر مسلمانوں کی تاریخ میں نہیں لکھا گیا ہے۔ تو غنی از دو عالم من فقیر، روزہائے معشر عذرہائے من پذیر، گر تمی بینم بینی حسابم ناگزیر، از نگاہ مصطفیٰ اورا پنہا بگیر۔ اے اللہ آپ غنی ہیں دو عالم کے، بادشاہ ہیں، میں فقیر، ایک مسکین، ایک عاجز۔ اگر آپ یہ دیکھیں کہ واقعی بہت ضروری ہے میرا حساب لینا قیامت کے دن، تو خدا را اس کو نگاہ مصطفیٰ سے چھپا کے لیجئے گا۔ یہ وہ تعلق علامہ اقبال کا تھا رسول اللہ کے ساتھ، اور یہ وہ تعلق ہے جو ان شاہینوں میں ہوتا ہے۔ تو شاہی ہے نہیں تیرا نشیمن قصر سلطانی کے گنبد پر، تو شاہی ہے بسیرا کر پہاڑوں کی چٹانوں میں۔ ہر مرد مومن کے ساتھ، ہر بندہ مجاہد کے ساتھ یہ کامن فیکٹر ہیں، یہ کامن وجود ہیں، یہ کامن فورسز ہیں اور ایلیمنٹس ہیں، ان کا اسپرچول روحانی تعلق اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ۔ آئیے اب ہم پاکستان کے حوالے سے بات کرتے ہیں۔ 1400 سال کی مسلمان تاریخ میں اب پاکستان امت مسلمہ اور اسلامی تہذیب کا امین اور نمائندہ ہے۔ پاکستان کے حوالے سے ایک بات اور بھی کرنی بہت ضروری ہے کہ آج ہمارے ملک کو چاروں طرف سے خارجی اور داخلی خطرات لاحق ہیں۔ دشمن مایوسی پھیلا رہا ہے، ہر طرف سے یہ بات کہی جا رہی ہے کہ ریاست ٹوٹنے والی ہے، اس ملک کو تباہ و برباد کیا جانے کے لیے سائیکولوجیکل اور انفارمیشن وارفیئر کی جا رہی ہے، مایوسی پھیلائی جا رہی ہے، کرپٹ بدکار حکمران مسلط کیے جا رہے ہیں، اور داخلی طور پر مذہب اور دین کے نام پر ایسا فتنہ برپا کیا جا رہا ہے جو امت مسلمہ کی تاریخ میں اس سے پہلے کبھی نہیں کیا گیا۔ ایک بات نوٹ کیجئے گا کہ 1400 سال کی مسلمان تاریخ میں چاہے مسلمان عروج پہ ہوں یا اپنے آپ کو سٹیبلائز کر رہے ہوں یا ان کا زوال کا دور ہو، کبھی کسی مسلمان گروہ نے یا جماعت نے اتنا فساد برپا نہیں کیا امت مسلمہ میں جتنا آج یہ مقامی دہشت گرد اسلام اور شریعت کے نام پر پاکستانی ریاست۔ ہر بچے کو حق ہے کہ وہ اپنا پرابلم خود حل کرے۔ رہے داغ تو سرف ایکسل ہے نا۔ یہ افطار کے اوقات آپ تک پیش کیے جا رہے ہیں کنلے کے تعاون سے۔ لاہور اور اس کے مضافات میں آج افطار کا وقت 6:49 ہے۔ یہ افطار کے اوقات آپ تک پیش کیے گئے کنلے کے تعاون سے۔ کے خلاف برپا کر رہے ہیں، جو اپنے آپ کو مقامی تحریک طالبان پاکستان کہتے ہیں، یہ بدترین فسادی گروپ ہیں جو 1400 سال کی امت مسلمہ کی تاریخ میں پیدا نہیں ہوئے۔ ان کو اچھی طرح پہچان لیجئے گا۔ جو اس وقت صلیبی حملے کر رہے ہیں مغرب سے امت مسلمہ کے اوپر، ان کو بھی 1400 سال کی اس تاریخ میں اور جو تمام تفصیل آپ کے سامنے بیان کی جاتی ہے اس کی روشنی میں اچھی طرح پہچان لیجئے۔ اور ان بدکردار حکمرانوں کو بھی جو کبھی میر جعفر، کبھی میر صادق اور کبھی الہی بخش کی شکل میں مشیر بن کر حکومت کے اندر داخل ہو کر اندر سے حکومت کو کمزور کرتے ہیں۔ لیکن اس بات کا بھی اطمینان رکھیے کہ اللہ کے فضل اور کرم سے اس ریاست کو انشاءاللہ کوئی نقصان نہیں پہنچے گا۔ اس کو نقصان پہنچانے والے خود بدنصیب اور لعنتی ہوں گے۔ اس کو نقصان پہنچانے والے ابو جہل اور ابو لہب کے ساتھ ہوں گے، چاہے وہ باہر کے ہوں، چاہے وہ مشیر ہوں میر جعفر اور میر صادق کی طرح،
اور وہ دہشت گرد ہوں جو اسلام کے نام پر پوری ریاست میں خودکش حملے کر کے بے گناہ عورتوں، مردوں، بچوں کو اس طرح ذبح کر رہے ہیں کہ جس کی تاریخ انسانیت میں، تاریخ اسلام تو بڑی بات ہے، انسانیت میں مثال نہیں ملتی۔ اور جو اسلام کے نام پر یہ سب کچھ کر رہا ہے بے گناہ انسانوں کے ساتھ، وہ اطمینان رکھے کہ اس کا انجام بھی فرعون، ابو لہب اور ہلاکو کے ساتھ ہی ہوگا انشاءاللہ۔ پاکستان کی ریاست کی حفاظت کیجیے گا، یہ مسلمانوں کی آخری چٹان اور آخری امانت ہے۔